बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब मैं ये व्लॉग आपको कर रहा हूँ, ट्रंप ने अलप उठा लिया है और अलप उठाने के बाद उन्होंने तकरीर भी कर दी है और उस तकरीर के अंदर उन्होंने अपनी तरजीहात भी बयान कर दी हैं और तरजीहात के साथ साथ उन्होंने कहा है कि अब आपका भाई न स्टाइल थी, अब आपका भाई जाएगा ऐवान सदर के अंदर और ऐवान सदर के अंदर आप देखिएगा कैसे आपका भाई अन्नी डालता है, शुरलियां पटाखे चलेंगे, फायरिंग होएगी, तो चिंगारे निकलेंगे। ठीक है, 100 के करीब उसने अहकामात हैं जो तैयार कर रखे हैं, जिसमें जाते ही उसने साइन करना है और उनमें से बहुत सारे अहकामात हैं, लेकिन बाद में पीटीआई की रिहाई के लिए कोई हुक्मनामा शामिल नहीं। ठीक है, वैसे ये कहते थे कि ट्रंप आएंगी, अलग उठाएंगी, कौन फरमाएगी, इमरान खान को रिहा करवाएगी और रिहा करवा के दोबारा वजीर आजम बनाएगी, लेकिन पायन कोई इम्कान नहीं है। ठीक है, कोई इम्कान नहीं है। लेकिन बहरहाल हम उनके 100 अहकामात की बात करते हैं इस हवाले से कि ट्रंप ने कौन फरमाया है या नहीं फरमाया, वो हम आपको बताते हैं कि जनाब वो ट्रंप साहब ने जी बड़े टारगेट रखे हुए हैं और मुझे वो बंदा याद आ गया जिस बंदे को ना कुत्ते ने काट लिया। अब कुत्ते के काटे की अगर आपने वैक्सीन ना करवा रखी हो या आप काटने के बाद वैक्सीन ना करवाएं तो बंदे के हल्का आ जाने का खतरा होता है। ठीक है, तो एक बंदा जो था उसको कुत्ते ने काटा और उसके बाद वो को दौरे पड़ने शुरू हो गए हल्काने के। ठीक है ना, तो जब उसको हल्काने के दौरे पड़ने शुरू हुए तो लोगों ने उसे पकड़ के ऐसे बंदे को फिर चारपाई से बांध दिया जाता है। उसको चारपाई से बांध दिया गया तो उसने कहा कि मुझे और कुछ नहीं। मैं कहा, क्यों? मुझे सिर्फ दरमियान दौरा पड़ता है तो फिर बंदा थोड़ी देर के लिए नॉर्मल होता है। उसने कहा मुझे ना वो दे दें आप, कागज पेंसिल दे दें। तो वो क्यों? कहता, मैं भी उन्होंने लोगों की लिस्ट बनानी है जिन्होंने मैं चक वड्डने। ए अल्लाह की कसम है, ट्रंप ने वो लिस्ट बना के रखी हुई है कि जिन्होंने मैं चक वड्डने। ट्रंप को भाई ने 100 कामों की लिस्ट बना रखी है। पहले हमें बताया गया कि 30 कामों की लिस्ट बनाई है, लेकिन आज उनके हलफ उठाने से पहले जो अमेरिका के मीडिया ने खसूसी ट्रांसमिशन की है उसके अंदर बताया गया कि 30 नहीं है, 100 है। यानी इमरान अहमद खान न्याजी की रिहाई यूथरों की तमाम तर सरमायाकारी के बावजूद ट्रंप की पहली 100 तरजीहात में भी नहीं। ज़कात, सदकात, खैरात और चंदे का पैसा रुड़ गया है, रिचर्ड गरनेल खा के मुकर गया। और जनाब उसके बाद ट्रंप ने फोन नहीं फरमाई अभी तक, अलप उठाए हुए 3 घंटा हो गया, ट्रंप ने फोन नहीं फरमाई। चले आगे चलते। अच्छा, अब जनाब उन्होंने वहां पे जाकर मौसूफ ने जो अहकामात देने हैं उनके अंदर से सबसे पहला बड़ा काम जो करना उन्होंने वो ये है कि चाइना की जो दरामदात है उसके ऊपर 60% पाबंदी लगानी, 60% टैरिफ लगाना है। जो लातीनी अमेरिका के मेक्सिको वगैरह से जो उनकी दरामदात है उस पर 25 से 30% उन्होंने टैक्स लगा देना। ठीक है, अब जाहिर है कि ये चीज़ें जिसके ऊपर उन्होंने टैक्स लगाना है ये चाइना अमेरिका के अंदर तो पैदा हो रही है, बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ेगी, तो इतनी जल्दी तो इंतजामात हो नहीं सकते। तो इसका मतलब ये चीज़ें महंगी हो जाएंगी। जब चीज़ें महंगी हो जाएंगी तो लोगों को महंगे दामों खरीदना पड़ेंगे और जब वो महंगे दामों खरीदना पड़ेंगी तो सरकार को टैक्स तो मिल जाएगा, लेकिन आम कंज्यूमर जो है, आम सार्फ जो है उसकी ज़िंदगी अजीरन हो जाएगी। तो ये वो हमाकत फरमान, पहली हमाकत नंबर 1 उनकी है। दूसरी हमाकत जो है वो ईरान के ऊपर पाबंदियों में मज़ीद इज़ाफ़ा हो सकता है, लेकिन दूसरी हमाकत, इससे बड़ी हमाकत ये है कि वो इल्लीगल इमिग्रेंट्स को रवानगी के हवाले से ऑर्डर पास करे। गैर कानूनी तारकीन वतन जो इस वक्त अमेरिका में मुकीम हैं उनके खिलाफ वो अहकामात जारी करेंगे और उनकी वापसी के लिए हुक्मनामे के ऊपर दस्तखत फरमाएंगे। इलेक्शन कैंपेन के दौरान ट्रंप भाई ये कह चुके हैं कि 80,000 के करीब तो सिर्फ इंडियन ही गैर कानूनी तौर पर अमेरिका के अंदर मुकीम है।
اور خاص طور پہ جب H1 ویزا جو تھا وہ جاری کرنے والی بھی امریکہ انڈین کمپنی تھی، اور ادھر سے اس کا ٹیسٹ لینے والی بھی امریکن کمپنی تھی. تو بڑے بڑے نابغے جو تھے، جن کو جب کہتے تھے کہ اے بی سی سنائیں تو وہ کہتے تھے اے بڑی کے چھوٹی، ٹھیک ہے نا، وہ بڑی اے بی سی سناؤں کہ چھوٹی اے بی سی سناؤں. اس طرح کے نابغے بھی H1 ویزے کے اوپر امریکہ پہنچے ہوئے ہیں، اور وہاں پہ پہنچ کے ان کے سوسائٹی کے اندر گند کریٹ کرتے پائے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہاں، بلائنڈ شیشے کے پیچھے بیٹھ کے ہگتے ہوئے پائے گئے، کیونکہ انڈین کو ویسے بھی کھلی جگہ پہ بیٹھ کے ہگنے کی عادت ہے نا. سمندر کے کنارے اگر آپ ممبئی میں کبھی جائے تو کیا قریب منظر ہوتا ہے، بیان بھی نہیں کیا جا سکتا. تو ایسے جتنے بھی انلیگل کریکٹر ہیں ان کو انہوں نے کہا ہوا ہے کہ میں امریکہ سے ڈپورٹ کروں گا. 80,000 کے قریب انہوں نے الیکشن کیمپین کے درمیان، تو اس حوالے سے بھی حکم آ سکتا ہے. ایک تو یہ بھی بات ہو گئی. اچھا، دوسری بات، تیسری بات یہ ہے کہ ایران کے اوپر تو وہ پابندیوں میں مزید سختی کریں گے، اور ایک کام تو ان کے آنے سے پہلے ہی ہو گیا، وہ فلسطین کے اندر امن معاہدہ تھا، اور دونوں پارٹیوں نے، حماس نے بھی اور اسرائیل نے بھی، فلسطین معاہدہ کر لیا، ایک دوسرے کے قیدی بھی واپس کر دیے، گارنٹیاں بھی دے دی. امریکہ اس معاہدے کا گارنٹر بنا ہے. اللہ فلسطینیوں پہ رحم کرے، کیونکہ امریکہ ہر معاہدے کا گارنٹر ہوتا ہے، اور اسرائیل ہر معاہدہ توڑتا ہے اور امریکہ اس کو کچھ نہیں کہتا. ٹرمپ صاحب جو ہیں انہوں نے ماحولیات کا جو عالمی معاہدہ تھا، پیرس ڈیکلریشن جس کو کہتے ہیں، اس کے اندر سے پچھلی دفعہ جب یہ صدر بنے تو اس دفعہ انہوں نے کہا کہ نکلو تو ہنسی کا، انہیں پیسے دیے. جب سب حصے دار بننا تھا تو پیسے ڈالنے تھے نا اس میں، انہوں نے دینے سے انکار کر دیا تھا. تاہم جب بائیڈن بھائیان آئے تھے تو انہوں نے شرکت کر لی تھی. اب ٹرمپ صاحب آئیں گے تو پھر لگتا ہے کہ وہ اس سے مراجعت اختیار فرمائیں گے. تو وہ بھی حکم نامہ ان کا پڑا ہوا ہے، انہوں نے تیار کروا لیا ہوا ہے، وہ پریزیڈنسی میں پڑا ہے، اور موصوف جو ہے اس کے اوپر بھی دستخط فرمائیں گی، اس حکم نامے کے اوپر بھی دستخط فرمائیں گی. تو یہ بھی ہو گیا. اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے وہ امریکہ فرسٹ کے اصول کے تحت وہ جو لوگ جو امریکہ میں پیدا ہوتے تھے اور انہیں پیدا ہونے کی بنیاد کے اوپر امریکی شہری قرار دے دیا جاتا تھا، یہ سہولت بھی انہوں نے واپس لے لی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر ہماری نیشنلٹی آپ نے لینی ہے تو یو ہیو ٹو ارن اٹ، آپ کو اسے محنت کر کے کمانا پڑے گا، حاصل کرنا پڑے گا. پیدا ہونے کی بنیاد پہ تو نہیں دیتی جا سکتی. یہ پاکستان کے اندر ہی بڑا مذاق بنا ہوا تھا. ہمارے ہاں جو بڑے بڑے لوگ ہیں، بڑے بڑے بیوروکریٹ، خاص طور پہ ان کی بیویاں جب، میرا مطلب ہے کہ حاملہ ہو جاتی تھی، وہ فوری طور پہ کوئی نہ کوئی ٹریننگ کورس یا کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے امریکہ لے جاتے تھے ان کو، اور وہاں پہ بچہ جام آتی تھی وہ، اور وہ امریکی شہری ہوتے. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد وہ پھر دنیا میں جہاں پہ بھی رہے امریکی شہری ہوتے. تو یہ بڑا فارمولہ رکھا ہوا تھا، تو ٹرمپ صاحب نے یہ رستہ بھی بند کیا. ٹرمپ صاحب نے جو ہے وہ کینیڈا کے ساتھ بھی جو ہے وہ متقل گا لیا تھا، اور اسے اپنی ریاست بننے کو کہا تھا، ورنہ ایک صوبہ بن جاؤ تو یار تم ہمارا. وہ جو جسٹن ٹروڈو ہے وہ اس کے اوپر بھی ادھار کھائے بیٹھا ہے، اور وہ ٹرمپ کی ترکی بترکی بےزتی فرماتا رہا ہے. اور اب جو ہے وہ واپس آئے گا. میرا مطلب ہے کہ امریکہ کے کینیڈا کے ساتھ جو تعلقات ہیں اس کے حوالے سے بھی کچھ احکامات ہوں گے. لوگوں کی آمد جامد جس طرح آزادانہ طریقے سے ہوتی ہے کینیڈا اور امریکہ میں، اس پہ پابندی لگ سکتی ہے، یا اس پہ کچھ سختیاں کی جا سکتی ہیں. یہ بھی ٹرمپ کے آج کے احکامات جو وہ جاری کرنے جا رہے ہیں اس میں آپ ملاحظہ کر رہے ہوں گے جب یہ ولاگ آپ تک پہنچے گا. اور ان تمام باتوں کی ایک بات، 100 ہاتھ رسا تے سرے تے گنڈ، ٹھیک ہے، 100 باتوں کا ایک ہی حل، بہتے پانی کا ایک ہی حال، نواب ٹیوبل نواب ٹیوبل. ٹھیک ہے، وہ یہ ہے کہ ٹرمپ آ بھی گئی، الگ اٹھا بھی گئی، فون نہیں پروائی، کان کو رعا نہیں کروائی، اور وزیر اعظم نہیں بنائی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے، اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.